आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको शाद रखे, अल्लाह ताला आप सबको आबाद रखे, दुख तकलीफ़ परेशानी अल्लाह ताला आपसे दूर करे। अल्लाह ताला बीमारों को शफ़ा अता फ़रमाए, कमज़ोरों को क़ुव्वत अता फ़रमाए, बेसहारों के अल्लाह ताला सहारा बनाए और जो बेरोज़गार हैं उनको अल्लाह ताला नेक और हलाल रोज़गार अता फ़रमाए। सबके घरों को शाद और आबाद फ़रमाए। अल्लाह ताला प्यार मोहब्बत अता फ़रमाए, अमन चैन सुकून अता फ़रमाए, सेहत ईमान अता फ़रमाए, ज़िंदगी और तंदुरुस्ती अता फ़रमाए, सेहत वाली ज़िंदगी आफ़ियत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। अल्लाह ताला जो कमज़ोर हैं उनको क़ुव्वत अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हम सब को एक दूसरे का सहारा बनने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और या अल्लाह जो कोई परेशान हाल है अल्लाह ताला उनको परेशानियों को अपने फ़ज़ल करम से दूर फरमाए और उनको राहत चैन सुकून अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस दुआ के बाद आगाज़ करते हैं आज के व्लॉग का। आज का व्लॉग का टॉपिक है सब्र, इस्तिक़ामत, हौसला, हिम्मत, बर्दाश्त, बहादुरी। ज़िंदगी नाम है टेस्ट का, ज़िंदगी नाम है इम्तहान का। ज़िंदगी में बहुत सारी बंदे को परेशानियाँ आती हैं, मुश्किलात आती हैं। कभी रोज़ी में मुश्किल होती है, गरीबी होती है, कभी कोई बीमार हो जाता है, कोई नाराज़ हो जाता है, या किसी का कोई प्यारा अल्लाह को प्यारा हो जाता है, कोई यतीम होते हैं, कोई मस्कीन होते हैं। डिफ़रेंट तरीके से अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश और परेशानी ज़िंदगी में आती रहती हैं। उनको सब्र और इस्तिक़ामत से सह लेना ही कामयाबी होती है। जब हम कोई परेशानी आए जाए तो ज़्यादा परेशान होने से परेशानी कम नहीं होती बल्कि बढ़ जाती है। खुशियाँ बांटने से ज़्यादा होती हैं और गम बांटने से गम कम होते हैं। इसलिए कोई ना कोई हमारा कोई अच्छा प्यारा दोस्त या रिश्तेदार फ्रेंड फैमिली होना चाहिए जिसके साथ हम अपनी हर परेशानी को मुश्किल को डिस्कस कर सकें, उनके साथ बात कर सकें ताकि वो हमें सही तरीके से हौसला दें और गाइड करें कि और सब्र बर्दाश्त का हौसला दें। वो मियाँ मोहम्मद बख्श का कौल है कि जो सब्र करेगा ता मोती मिलसन, सब्र करें ता मोती मिलसन, बेसब्रा मोती ते हीरे, बेसब्रां तक रोड़ा पावे ना मोती ना हीरे। तो जो सब्र करते हैं, बर्दाश्त करते हैं, मुश्किल टाइम गुज़र जाता है, टाइम के साथ ही सब्र आता है। अल्लाह ताला के हाथ में सब खैर है, बेयाद कल खैर। तो वो सब्र दे देता है टाइम के साथ। लेकिन जब ज़ख़म ज़्यादा ताज़ा होता है उसकी तकलीफ़ ज़्यादा होती है। इसलिए अल्लाह ताला ने भी फरमाया है कि मैं इंसान को आज़माता हूँ, कभी भूख से, कभी तंगी से, कभी खौफ से, कभी घबराहट से, कभी माल से, कभी औलाद से। तो अल्लाह ताला अगर फरमा रहा है कि इन सब चीज़ों से अल्लाह ताला हमें टेस्ट करता है, आज़माता है, तो कभी तो हमारी कोई मुश्किल होती है, हमें अल्लाह ताला सही तरफ गाइड करना चाहता है। इसलिए अल्लाह ताला हमें थोड़ी बहुत ही कोई तकलीफ़ दे देता है। कभी हमारा सर दुखता है, कभी हमें कांटा लगता है, कभी हमें ठुड्डा लगता है, ठोकर लगती है, जहाँ कोई हमसे बेवफाई करता है तो तब हमें बहुत तकलीफ़ होती है, बहुत हर्ट होता है। लेकिन वो अल्लाह ताला उसको दूर कर देता है। किसी चीज़ से अल्लाह ताला हमें सिखा रहा होता है,
اور اللہ تعالیٰ جو ہمیں سیدھے راستے پر چلا رہا ہوتا ہے۔ کئی جو ہوتے ہیں ہمارے مصیبتیں پریشانی ہماری گناہوں کی وجہ سے آتے ہیں، کبھی اللہ تعالیٰ ہمیں آزما رہا ہوتا ہے، کبھی اللہ تعالیٰ ہمیں پکا کر رہا ہوتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرنے والا ہے، بہت رحمان رحیم کریم عظیم ہے۔ اللہ تعالیٰ بہت رحمان رحیم کریم عظیم ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ قادر المطلق ہے، بالکل ہر چیز پر اس کا کنٹرول ہے، وہ کر سکتا ہے جو چاہے، اور اسی کی وجہ سے یہ ساری دنیا اللہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت بنائی ہے، تو اس کی رضا میں راضی رہنے میں ہی کامیابی ہے۔ جو اللہ تعالیٰ کبھی زندگی میں خوشی آ جائے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اور اگر زندگی میں کبھی کوئی غمی آ جائے، پریشانی آ جائے، مشکل وقت آ جائے، ہارڈ ٹائم آ جائے تو اس پر ثابت قدم رہیں، گھبرائیں نہیں، اللہ پر توکل کریں۔ اللہ کی طرف سے مشکل آتی ہے اور اللہ ہی ٹال دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، جب تم پر کوئی مشکل آ جائے تو تم کہا کرو انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو سب سے بڑی تو مشکل یہی ہوتی ہے نا کہ کوئی اللہ تعالیٰ کو پیارا ہو جاتا ہے تو وہ بہت بڑی مشکل ہوتی ہے، تو اس کو اس وقت صبر برداشت نہیں ہوتی، بہت حد ہو جاتی ہے، سینہ پھٹتا جاتا ہے۔ لیکن تب اللہ تعالیٰ، اگر ہم غور کریں اس کلمے پر، اس آیت پر، انا للہ، بے شک ہم اللہ کی طرف سے آئے ہیں، و انا الیہ راجعون، اللہ کی طرف لوٹ جائیں گے۔ اور اگر دکھ تکلیف کو دیکھا جائے کہ دکھ تکلیف پریشانی مصیبت بیماری اللہ کی طرف سے آئی ہے، اور شفا بھی اللہ تعالیٰ دینے والا ہے، لٹانے والا ہے۔ جیسے دن سے اللہ تعالیٰ رات بناتا ہے، سورج چڑھتا ہے گڑتا ہے، دنیا کا ہر چیز سرکل میں ہے، اسی طریقے سے ٹائم بھی ایک جیسا نہیں رہتا، ٹائم بدلتا رہتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کے کرم اور فضل سے اگر کوئی زندگی میں مشکل آ جائے تو اللہ پر توکل کرتے ہوئے، اللہ کو سہارا مانگتے ہوئے، اللہ پر یقین ثابت قدم رہتے ہوئے تو صبر برداشت سے کام لیں اور اللہ پر توکل کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ مشکل ٹائم بھی اللہ کے فضل سے ٹل جاتا ہے، دور ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو، اپنے ولیوں کو، اپنے جو برگزیدہ بندے ہوتے ہیں جن سے محبت کرتا ہے ان کو آزماتا بھی زیادہ ہے، ان سے ٹیسٹ بھی بڑے سے بڑے لیتا ہے۔ اس لیے اگر ہم خوف گھبراہٹ کی وجہ سے کسی وجہ سے کرتے ہیں تو ہمیں یقین اللہ پر ہوتا ہے تو وہ مشکل پھر مشکل لگتی نہیں ہے۔ زندگی موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، صحت تندرستی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، امیری غریبی اللہ کے ہاتھ میں ہے، عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور سب کچھ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، سب خیر اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ تو توکل اللہ پر کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ بیڑے پار کرنے والی بھی وہی ذات ہے۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ پر بڑا ان کا پکا توکل کہ دشمن وہ ایک جگہ پر اکیلے بیٹھے ہیں، آرام فرما رہے ہیں، دوپہر کا وقت ہے، تو دشمن آ کے سر پر کھڑا ہو گیا اور تلوار تان لی کہ اب تمہیں میرے ہاتھ سے کون بچائے گا، جہاں تو ارد گرد کوئی نظر بھی نہیں آ رہا۔ ہمیشہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی نہ کسی صحابہ کرام کے ساتھ ہوتے تھے، جان نثار ان کے ساتھ ہوتے تھے، لیکن اس وقت اکیلے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرا اللہ، تو جب آپ بالکل اکیلے ہوتے ہیں تب بھی اللہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے، اور جب آپ کہیں بہت رش میں ہوتے ہیں، بہت ہجوم میں ہوتے ہیں، بہت لوگ آپ کے پیارے آپ کے پاس ہوتے ہیں، رشتہ دار احباب آپ کے پاس ہوتے ہیں، تب بھی اللہ تعالیٰ آپ کے پاس ہوتا ہے۔ اس لیے کرنا کیا چاہیے کہ جب مشکل وقت آ جائے تو اللہ پر توکل کریں، اور دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی کیا سنت ہے، انہوں نے اس مشکل وقت میں کیا کیا۔ سنت کو اللہ تعالیٰ کا حکم اور اللہ تعالیٰ کی مرضی سمجھ کر، اللہ تعالیٰ ثواب کا کام اللہ تعالیٰ کی رضا سمجھ کر کیا جائے تو اس کا بہت اجر ہے۔ اور پھر اگر کوئی خوشی آ جائے تو تب بھی
सजदा शुक्र बजा लाएं, तब भी शुक्रगुजार बंदे बन कर रहें। तो एक कुरान पाक की आयत है, व शाकिरीन व आबिदीन व सालिहीन व ज़ाकिरीन व साइमीन। तो जो शुक्र करने वाले हैं, जो इबादत करने वाले हैं, जो ज़िक्र करने वाले हैं, जो सजदे करने वाले हैं, तो ये एक ग्रुप है जो नेकोकारों की लिस्ट का है। तो जो सब्र करते हैं मुश्किल वक्त में, उनका भी इनमें नाम आता है। सब्र करने का बहुत बड़ा अजर है, बहुत बड़ा अजर है। जब कोई मुश्किल ज़िंदगी में आती है, इंसान उस पर सब्र करता है, साबित कदम रहता है, अल्लाह पर यकीन रखता है कि मुश्किल वक्त आया है, अल्लाह ज़रूर आसान टाइम भी लाएगा, वाबीला नहीं करता, तो तब उसकी हर लम्हा, हर मिनट, हर सेकंड जो होता है वो इबादत तस्वर की जाती है, इबादत होती है। और उसके गुनाह इस तरह जड़ रहे होते हैं जैसे ख़ज़ां में, ऑटम में दरख्तों के पत्ते गिरते हैं, इस तरह उनके गुनाह जड़ जाते हैं और वो गुनाहों से पाक साफ़ हो जाता है। ऐसे गुनाहों से पाक साफ़ हो जाता है जैसे न्यू मौलूद बच्चा, नए आज ही जो बच्चा अभी अभी पैदा हुआ हो, जिसने दुनिया में अभी आँख खोली हो और कोई गुनाह ना किया हो, जाने में या अनजाने में, तो उस तरह वो हो जाता है जिसके गुनाह अल्लाह ताला माफ़ फरमा देता है। और जिसके गुनाह सारे दुनिया ही में माफ़ हो जाएं तो वो बहुत ही बंदा अफजल होता है। तो मरना तो बारहक है, लेकिन ये है कि अल्लाह जो सबसे प्यारा है, अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके जो अल्लाह ताला को प्यारे हो जाते हैं, वो बहुत बड़ा रुतबा होता है। अल्लाह को प्यार करना, या अल्लाह उनसे प्यार करे, अल्लाह को प्यारे होके जाना। वैसे बंदा मर गया तो अल्लाह ताला ने इस लफ्ज़ को पसंद नहीं किया उन लोगों के लिए जो अल्लाह के महबूब हैं, अल्लाह के प्यारे हैं, कि जो अल्लाह ताला की राह में, अल्लाह के लिए, अल्लाह के रास्ते में अल्लाह की रज़ा हासिल करते हुए अल्लाह को प्यारे हो गए, अल्लाह के हुक्म में जिए, तो उनको मुर्दा मत कहो, वो ज़िंदा हैं। वो अल्लाह ताला उनको मुर्दा का लफ्ज़ पसंद नहीं करता और वो ज़िंदा हैं। अल्लाह ताला उनको गैब से रिज़्क़ अता फरमाता है। बेशक हमारी ज़ाहरी आँखों के सामने वो उनकी जो जिस्म है मुबारक है वो मिट्टी में, कब्र में डाल दिया गया है, लेकिन असल में रूह जो होती है वो अल्लाह के पास जाती है और अल्लाह ताला हमेशा ज़िंदा है और अल्लाह ताला उनकी नाम के साथ उनको रोशन करता है, उनकी नेकियों के साथ उनको ज़िंदा रखता है। अल्लाह ताला उनको दुनिया में भी मरने के बाद भी ज़िंदगी वो जो अल्लाह जानता है वो देता है और आखिरत में तो उनके लिए अजर अज़ीम है। तो वला हुम अन्हा युनज़फ़ून, तो उनको कोई भी गमी परेशानी नहीं होगी, वहाँ पर वो हमेशा हमेशा रहेंगे और आराम सुकून से रहेंगे। और दूसरा, सब्र बर्दाश्त करने का एक बहुत बड़ा जज्बा इस बात से आता है कि जब जो दुनिया में ज़्यादा मुश्किलें मुसीबतें सहता है तो उसके लिए आखिरत में ज़्यादा अजर होता है, एज़ लॉन्ग वो सब्र बर्दाश्त करे। जो सब्र बर्दाश्त दुनिया में ज़्यादा करता है, सब्र करता है, अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहता है, तो उसके लिए दुनिया में ज़्यादा तंगियाँ होती हैं, ज़्यादा वो उसकी ऐशो इशरत नहीं होती, वो बहुत दरवेश किस्म का इंसान होता है, दुनिया से दिल नहीं लगाता और उसके लिए आखिरत में अल्लाह ताला ने बहुत ही बड़ा सरमाया तैयार कर रखा है। इसकी मिसाल अगर आप देखें तो ज़िंदगी का बेस्ट रोल मॉडल हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तो सहाबा कराम हैं, अज़वाज मतहरीन हैं, अहले बैत हैं, सालिहीन हैं, वली अल्लाह हैं। जो नेक लोग होते हैं वो दुनिया की ऐशो इशरत में नहीं पड़ते, गफलत में नहीं पड़ते, वो अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करते हैं और अल्लाह ताला की हर रज़ा पर राज़ी रहते हैं, आमीन कहते हैं। इसलिए हमें भी कोशिश यही करनी चाहिए कि कहीं अल्लाह ताला हमसे नाराज़ ना हो जाए। मेरी वालदा मोहतरमा, अल्लाह ताला उनको करवट जन्नतुल फ़िरदौस जगह अता फ़रमाए। तो 5 महीने हो गए हैं उनको अल्लाह ताला को प्यारे हुए, 6 महीने एक्चुअली। तो मैं
دل پھٹتا جاتا تھا، جس پر گزرے اسی کو پتہ ہوتا ہے۔ ابھی تک ہم بہت یاد کرتے ہیں، لیکن جب میں بہت زیادہ گھبرا جاتی تھی، میرا دل خراب ہو جاتا تھا، تب میں یہ کہتی تھی الحمدللہ کہ کہیں میرے منہ سے انجانے میں یا جانے سے کوئی ایسا لفظ نہ ہو جائے جس سے میری گرفت ہو جائے، اللہ تعالیٰ مجھے پکڑ میں لے لے کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی دی ہے، اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے پاس چلے گئے، تم کون ہوتے ہیں یہ وہ کرنے والے۔ تو اللہ کی رضا میں ہی راضی رہنا پڑتا ہے۔ تو ہم پھر کہتے ہیں الحمدللہ، سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے۔ اور یہ کلمہ بھی میں نے اپنی ماں سے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، ان سے سیکھا ہے کہ غمی میں کبھی مشکل میں بھی ایسا منہ سے لفظ نہ ادا کریں جس سے اللہ تعالیٰ ناراضگی ہو جائے یا آپ کفر کے پاس چلے جائیں۔ کئی لوگ کہتے ہیں کہ وہ نہ مرے میں مر جاتا، ہائے وہ کیوں چلا گیا، ابھی ینگ تھا، یہ بوڑھے لوگ ہیں وہ مرنے چاہیے تھے، ینگ کیوں فوت ہو گئے۔ یہ اس طرح کے کلمے کہنے بہت ہی برے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بن سکتے ہیں۔ اسی لیے ایک بار ہمارے علاقے میں ایک محمد بخش تھا، اس کو محمد کہتے تھے، ہمارے راکوں میں سے تھا، جو لوگ ہماری کھیت زمینوں میں کام کرتے ہیں ہمارے لیے۔ تو وہ اس نے کوئی پلاٹ لیا تھا اپنے گھر کے لیے اور اس پہ کسی نے قبضہ کر لیا، اور وہ کیس پہ کیس چل رہے تھے اور وہ بار بار جا کے کیس اٹینڈ کرنے جاتا تھا۔ تو وہ ایک دن سائیکل پر اپنے کیس کی سنوائی کے لیے جا رہا تھا کہ اس کا کار ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ تو تھا بھی وہ 40-50 کے ایج کے درمیان، تو بچے بھی ماشاءاللہ 4-5 لڑکیاں 4-5 لڑکے تھے، اور غریب گھر تھا کہ ان کے پاس اپنا گھر بھی نہیں تھا۔ تو وہ جب کار ایکسیڈنٹ میں فوت ہو گیا تو ہمارے ہمسائے تھے تو غریب تھے، تو ہم بھی افسوس کے لیے گئے، ہماری والدہ بھی وہیں پر تھی، تو وہ بچے بہت زیادہ زار و قطار رو رہے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے، میری امی بھی وہاں پہ بیٹھی تھی۔ جب ان کو بہت زیادہ روتے ہوئے دیکھا تو میری ماں کہنے لگی کہ بیٹا رو نا، صبر کرو، شکر کا کلمہ پڑھو۔ تو ہم جب گھر پہ آئے تو ہم نے اپنی ماں سے پوچھا کہ ماں ان کا تو باپ فوت ہو گیا، وہ شکر کا کلمہ کیسے پڑھیں؟ تو ماں کہتی ہو تمہیں نہیں پتہ، جو ہوتا ہے ہر حال میں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ ہم سوچتے ہیں کہ ہماری ماں اتنا پڑھی لکھی نہیں تھی، اتنا وہ چلاک ہوشیار نہیں تھی، جتنے لوگ تیز ہوتے ہیں اس کو چلاکی ہوشیاری نہیں آتی تھی، لیکن اس کو اللہ تعالیٰ نے ایمان اور دین کی سمجھ بہت دی ہوئی تھی۔ تو وہ میں حیران ہوتی ہوں کہ اتنا توکل اللہ پر، اتنا تقوی، اتنا اللہ تعالیٰ پر یقین کہ جتنی مرضی زندگی میں مشکلات آ جائیں تو وہ بس ڈٹے رہنا اور جمے رہنا۔ اتنی سخت تکلیف ہم بھی بہت پینفل فیل کر رہے تھے اس فیملی کے لیے، لیکن ماں کہہ رہی تھی کہ بس شکر کا کلمہ پڑھو، اب رو دو نا۔ تو اس میں بھی کوئی اللہ تعالیٰ کی حکمت ہی ہوتی ہے۔ تو جب بھی ہم دکھ اور تکلیف میں بھی اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرتے ہیں تو اس کا بھی اللہ تعالیٰ کے پاس بہت بڑا اجر ہوتا ہے، بہت بڑا اس کا اجر ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہی صبر عطا کرتا ہے، ٹائم کے ساتھ ہی صبر آتا ہے۔ کل ہی ہمارے بہت ہی عزیز میرے ہسبینڈ کے کزن محمد اسلم لیڈز میں اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے ہیں۔ ان کو 2-3 ہفتے سے وہ ہاسپٹل میں تھے، کووڈ ہو گیا تھا اور ان کی کڈنیوں پہ افیکٹ ہوا، اور جس کی وجہ سے چھوٹے بچے ہیں، اتنے چھوٹے بھی نہیں ہیں، 25-30 سال کی عمر کے درمیان کے بچے ہیں۔ تو بس اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے اور ان کے اہل خانہ پر رحم فرمائے اور ہمارے پر بھی اللہ تعالیٰ رحم فرمائے۔ تو اس سچویشن میں ہم جا بھی نہیں سکتے، آ بھی نہیں سکتے، لاک ڈاؤن ہے اور وہاں پر تو جانے کی بالکل اجازت ہی نہیں ہوتی۔ صرف بیوی اور بچوں کو انہوں نے شکل دیکھنے دی ہے، ہاسپٹل میں باڈی تک نہیں دی۔ کوئی بہن بھائی ہوں، کوئی کزن ہو، کوئی کچھ ہو تو کسی کو پاس نہیں جانے دیتے۔ اور بلیک برن میں تو ویسے بھی بیڈ فوڈ کی طرح ایک قسم کی ایمرجنسی نافذ ہے ان علاقوں میں۔ تو یہ ہے کہ یہ بھی ٹائم آنا تھا کہ اتنی مشکل میں بھی انسان کافی پریشان حال میں بھی اکیلے ہو جاتے ہیں، کوئی ان کے پاس آ جا نہیں سکتا۔
تو کیا کریں، اللہ تعالیٰ کے ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے۔ دل بہت اداس ہے پھر بھی شکر ادا کر سکتے ہیں، اور کچھ کر بھی نہیں سکتے نا۔ جس حال میں بھی اللہ تعالیٰ رکھے شکر الحمدللہ الحمدللہ۔ اسی لیے وہ کہتے ہیں نا الحمدللہ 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 الحمد ہزار کروڑا، بے پرواہ شہنشاہ تیرا در نہ چھوڑا، بعد درود محمد سرور آل صحابہ تائیں، اور کیڑی درگاہ دے اندر عرض کراں میں سائیں، مالک میرے عیب ہے میرے بے حساب شمارا، رحمت تیری دا انت نہ کوئی بیجی رحمت باراں، دو جہاں وچ سونا رکھی کر کے غلام محمد، توبہ تیری بے حساباں پھر بھی توبہ میری، میرے عیباں نالوں وافر میرے عیباں نالوں وافر، یا رب رحمت تیری، وقت نزا دے جانت دل دے بیڑے رکھی آپ بچا کے، اور کیڑے پاسے مالکا عرض کراں میں جا کے، درد مداں دے درد گوائی بچھڑے آپ ملائی، بے اولاداں نوں دے نیک اولاداں تو فضلاں دا سائیں، آپ ہی کم سواری ربا سارے رحمت نظر کر تو، آپ ہی کم سواری ربا سارے رحمت نظر کر تو، صحت نال عافیت دیویں دیویں نیک مراداں، صحت نال عافیت دیویں دیویں نیک اولاداں، سب دیاں مالکا بے پرواہ دور کری پریشانیاں، صدقہ خون شہیداں والا رنگ دے سینہ میرا، ظاہر باطن چانن لاوے نور الہی تیرا، اڑ جانے سب رنگ رنگیلے اڑ جانے سب رنگ رنگیلے، نام سائیں دا رہنا، دم دم نالے اللہ بخشے اللہ ہی اللہ کہنا، درد مداں دے درد گوائی بچھڑے آپ ملائی، بے اولاداں نوں دے نیک اولاداں تو فضلاں دا سائیں، آپ ہی کم سواری ربا سارے رحمت نظر کر تو، صحت نال عافیت دیویں دیویں نیک مراداں، صحت نال عافیت دیویں دیویں نیک اولاداں، صحت نال عافیت دیویں صحت نال عافیت دیویں صحت نال عافیت دیویں دیویں نیک مراداں، صحت نال عافیت دیویں دیویں نیک اولاداں،
नेकां साथ रला के तोरी रब्बा सानू इस जहानो। नेकां साथ रला के तोरी रब्बा सानू इस जहानो। बंदियां दे मोहताज न कर तू दुनिया विच सानू। बंदियां दे मोहताज न कर तू दुनिया विच सानू। आप ही कम सवारी रब्बा सारे, आप ही कम सवारी रब्बा सारे। रहमत नजर कर तू सेहत नाल आफियत देवी, देवी नेक मरादां। सेहत नाल आफियत देवी, देवी नेक औलादां। सब दिया मालका बेपरवाह दूर करी परेशानियां। सदका खून शहीदां वाला रंग दे सीना मेरा। सदका खून शहीदां वाला रंग दे सीना मेरा। ज़ाहर बातन चानन लावे नूर अलाही तेरा। उड़ जाने सब रंग रंगीले, उड़ जाने सब रंग रंगीले। कुल्लु नफ्स ज़ाइक़ातुल मौत या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तगीस। उड़ जाने सब रंग रंगीले नाम साईं दा लैना। दम दम नाले अल्लाह बख्शे अल्लाह ही अल्लाह कहना। अल्लाह ही अल्लाह कहना, अल्लाह ही अल्लाह कहना। लै ओ बंदिया हवाले रब दे मेले 4 दिनां दे। उस दिन ईद मुबारक होसी जिस दिन फिर मिलांगे। लै ओ बंदिया हवाले रब दे मेले 4 दिनां दे। उस दिन ईद मुबारक होसी जिस दिन फिर मिलांगे। लै ओ बंदिया हवाले रब दे मिला आखरी वारी। इस मिलने नू याद करे से तू उम्र सारी। लै ओ बंदिया हवाले रब दे मिला आखरी वारी। इस मिलने नू याद करे से तू उम्र सारी।